अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ राबिया सागर एडवोकेट और आप इस वक्त मेरा वीडियो लेक्चर मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं। व्यूअर्स, आज के मोबाइल दौर में जहाँ हर चीज़ डिजिटल होती जा रही है, ख्वाह वो आप ऑनलाइन खाने का ऑर्डर करें, ख्वाह ब्यूटी सर्विसेज हों, लॉन्ड्री सर्विसेज हों या फिर किसी भी तरीके की आपने शॉपिंग करनी है तो वो भी आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इसी ऑनलाइन चीज़ों के साथ जुड़े हुए बहुत से ऐसे ऐप लॉन्च कर दिए गए हैं जिनसे जो शहरी हैं वो काफ़ी मुतासिर भी हो रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं जिस टॉपिक पे बात करना चाहूँगी ये एक नहायत ही अहम और संजीदा मसला है, और लेकिन इसकी अहमियत और संजीदगी के साथ साथ एक बहुत अहम मसला ये भी है कि इस मसले की तरफ कानून नाफिज करने वाले अदारे अभी तक रिस्पॉन्स बहुत ही स्लो रिस्पॉन्स है या फिर ना होने के बराबर है। व्यूअर्स, मेरी हेल्पलाइन जिसका नंबर हमेशा डिस्क्रिप्शन में मौजूद रहता है उसको इस्तेमाल करते हुए पूरे पाकिस्तान से तकरीबन 450 से ज़्यादा मुतासरा शहरियों ने मुझे कॉल की और उन्होंने ये कहा कि कुछ ऐप्स के हवाले से शिकायत की, और वो ऐप हैं आसान कर्ज़ा ऐप। ये जो कर्ज़ा ऐप हैं ये लॉन्च कर दिए गए हैं और जिन शहरियों ने मुझे कॉल की है इनमें से बहुत सारे जो ऐप्स हैं वो जेन्युइन भी हो सकते हैं और गवर्नमेंट के साथ रजिस्टर्ड भी हो सकते हैं। मेरी जब मैंने अदारों से बात की, जो मुतल्लिका अदारे हैं, तो मुझे ये पता चला कि अब तक सिर्फ 2 ऐप जो हैं वो रजिस्टर्ड हैं, लेकिन बाकी जो ऐप्स हैं अभी तक कोई उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं है। तो ये जो मुतासरा शहरी जिन्होंने मुझसे रब्ता किया था उन्होंने मुझे ये बताया कि 50 रुपये से लेकर 80,000 रुपये तक जो कर्ज़ा है वो लिया था, और बहुत सारे जो मुतासरा शहरी हैं वो बहुत अच्छी फैमिली से बिलोंग करते थे, लेकिन इस वक्त वो किसी माली मसले का शिकार थे। मुझसे बात करने वाले एक जो ख़ातून डॉक्टर थी उन्होंने मुझे ये बताया कि आजकल वो जॉबलेस हैं, उनको कोई फैमिली में प्रॉब्लम भी है जिसकी वजह से उन्होंने एक जो कर्ज़ा ऐप है उसके ज़रिए 15,000 का लोन अप्लाई किया था। उस 15,000 के लोन में उनको जो मिले वो 12,000 थे, और उसके बाद वीकली बेसिस पर उन्होंने 3,000 की डिमांड शुरू कर दी। और इसी तरह से जो मुल्क के दीगर इलाकों से भी मुझे कॉल्स आई हैं जिन्होंने मुझसे हेल्पलाइन पे रब्ता किया है, उन्होंने मुझे इसी तरह के जो सिचुएशंस हैं, इसी तरह के अपने मसाइल से बताया। और ज़्यादातर जो मुतासरा शहरी हैं उन्होंने मुझे ये भी बताया कि जो कर्ज़ा ऐप के रिकवरी ऑफिसर हैं वो उनके मोबाइल डाटा को हैक कर रहे हैं और उनके घर वालों के साथ भी रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर उनको ये धमकियां भी दे रहे हैं कि अगर आप बर वक्त जो है वीकली इसकी किस्त अदा नहीं करेंगे तो आपकी जो तस्वीर हैं या आपकी जो प्राइवेट जो भी डाटा है आपके मोबाइल में पर्सनल डाटा है वो भी हम उसको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस्तेमाल करेंगे। तो व्यूअर्स, जब मालूमात मुकम्मल लेने पर ये पता चला कि एक कर्ज़ा जो कि 15,000 का था उसके ऊपर 30,000 से ज़्यादा वसूली कर ली गई थी और अभी भी मज़ीद उनकी डिमांड थी। तो व्यूअर्स, इस तरह के जो मैटर हैं अगर हम इनको मुख्तलिफ़ अंदाज़ कानूनी नज़र से देखें तो इसके ऊपर बहुत सारे कवानीन जो हैं वो अप्लाई होते हैं, यानी कि कंज्यूमर लॉज और कंज्यूमर कोर्ट में आप जा सकते हैं। इसी तरह ये जो साइबर लॉज हैं और इलेक्ट्रॉनिक जिनमें मीडियम यूज़ किया गया है, साइबर और इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स के लॉ मौजूद हैं जो कि FIA जिसके ऊपर दायरा इख्तियार रखती है। इसी तरह से स्टैंडर्ड चार्टर बैंक
اسی طرح سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے وہ مالیاتی ادارے میں چونکہ ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، تو جتنے بھی مالیاتی جرائم ہوتے ہیں اور ان کے لیے جورسڈکشن ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی کہ وہ ایسے کرائم کو مانیٹر کرے اور رپورٹ کرے۔ اسی طرح سے جتنے بھی مالیاتی ادارے ہیں پاکستان میں یہ ضروری ہے کہ وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے ساتھ رجسٹرڈ ہوں، یا پھر کچھ ادارے ایس سی سی پی کے ساتھ بھی رجسٹر ہو سکتے ہیں۔ اگر کوئی کاروباری طور پر یہ کام شروع کر رہا ہے تو ایس سی سی پی کے ساتھ بھی رجسٹر ہو سکتے ہیں۔ تو ایس سی سی پی کے ساتھ جب بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہ بتایا کہ صرف 1 یا 2 ادارے ہیں جو کہ لون دینے کے لیے رجسٹر ہیں ایپس کے ذریعے۔ ان ایپس کا مقصد بنیادی طور پر شہریوں کو سہولت فراہم کرنا تھا کہ اگر وہ چھوٹا قرضہ لینا چاہیں تو ان کو بہت ہی آسانی سے الیکٹرانکلی اور جلد از جلد جو ہے وہ قرضہ مل سکے۔ لیکن بہت سارے ایسے ایپس جو کہ جن کے پیچھے کچھ نامعلوم لوگ ہیں، جن کے پیچھے کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو کوئی بھی اب تک نہیں جانتا، کیونکہ ان تک رسائی نہیں ہو سکی اور بہت سارے لوگوں نے اس کو رپورٹ نہیں کیا۔ آج کی اس ویڈیو کے توسط سے میں متاثرہ شہری جو ہیں ان کو یہ ایڈوائز کروں گی کہ اگر آپ کسی اس طرح کے مسئلے کا شکار ہیں تو آپ اپنے متعلقہ جو تھانہ ہے، جو آپ کا قریبی تھانہ ہے، آپ اس میں فوراً FIR کرا سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کو ہراسمنٹ کی جا رہی ہے، اگر آپ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں تو آپ فوراً اپنے قریبی تھانے میں جو ہے وہ اس کی رپورٹ درج کرائیں۔ اور اگر آپ اس کو مزید اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیں تو آپ سائبر لا اور الیکٹرانک لاز کے تحت آپ FIA کے دفتر جا سکتے ہیں اور وہاں جا کے اس کو رپورٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ PTA کی بھی یہ ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ ایسی ویب سائٹ کو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ایسے جو بھی آن لائن فراڈ ہو رہے ہیں ان کو مانیٹر کرے اور ایسے ایپس کو بلاک کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو بھی میں ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ وہ ان مالیاتی فراڈز کا نوٹس لیں اور جو بھی اس طرح کے ایپس ہیں کوشش کریں کہ اس کو جلد از جلد آپ اپنے ساتھ رجسٹر کریں تاکہ جو شہریوں کے مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ PTA کی ویب سائٹ پہ جا سکتے ہیں اور وہاں پہ کمپلینٹ کر سکتے ہیں، لیکن ہراسمنٹ اور اگر آپ کے ڈیٹا کو کسی غلط انداز سے استعمال کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے تو آپ کو فوراً جو ہے FIA کے دفتر میں رابطہ کرنا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں ان اداروں سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز اس طرح کے فراڈز کو روکیں۔ پورے ملک میں جو غریب سے غریب تر طبقہ ہے وہ ایسے فراڈ سے متاثر ہو رہا ہے، کیونکہ 50 سے 80 ہزار روپے تک کا لون اور 50-100 یا اتنا چھوٹا لون جو ہے وہ بہت ہی غریب لوگ ہی حاصل کریں گے، جیسے کہ کوئی مزدور ہیں، کسان ہیں۔ تو اتنے چھوٹے غریب لوگوں سے بھی اتنا ظالمانہ جو ہے وہ وصولیاں کی جا رہی ہیں۔ تو میرے اس ویڈیو پہ ضرور میں اتھارٹیز سے التماس کروں گی کہ وہ ضرور اس پہ ایکشن لیں، ان چیزوں کو ریگولرائز کریں، اور اگر جو بھی ریلیونٹ ان سے ادارے ہیں ان کے ساتھ ان کو رجسٹر کیا جائے تاکہ شہریوں کا پروٹیکشن ممکن ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں شہریوں کو ایک اور مشورہ بھی دوں گی کہ اگر آپ کو قرضہ چاہیے تو اپنے قریبی کسی بھی بینک میں جہاں پہ آپ کی رسائی آسانی سے ہو، آپ وہاں جا کے قرضے کے لیے کوشش کریں، بجائے اس کے کہ آپ کسی ایپس کے چکر میں پڑیں۔ تو قانونی معاملات سے آگاہ رہنا ایڈوانس میں بہت ضروری ہے۔ آپ کو چاہیے، میں آپ کو ایک بہت ہی مفید مشورہ دوں گی کہ کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے آپ اس پہ تھوڑی ریسرچ کر لیں۔ اگر کوئی ایپ ہے تو اس کو دیکھ لیں کہ واقعی وہ جینون ہے، رجسٹرڈ ہے، اس کی کوئی ویب سائٹ ہے تو اس کو وزٹ کر لیں، جس سے آپ کو اس کی رجسٹریشن یا اس کے لائسنس وغیرہ کا پتہ چل جائے گا۔ قانونی معاملات سے آگاہ رہیے۔ آگاہ رہنے کے لیے اگر آپ کوئی بھی مشاورت چاہتے ہیں، مفت قانونی مشاورت چاہتے ہیں، تو آپ میری ہیلپ لائن پہ مجھ سے ڈائریکٹ بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہیلپ لائن پہ رابعہ ساغر ایڈوکیٹ کے ساتھ ٹیم رابعہ ساغر ایڈوکیٹ بھی
24 घंटे मौजूद होती है, जो कि तमाम शहरियों को मुफ्त और फ़ौरन कानूनी मशवरा फ़राहम करती हैं। मेरे चैनल से भी जुड़े रहें और हेल्पलाइन से आप मुझसे और मेरी लॉ फर्म से डायरेक्ट भी रब्ता कर सकते हैं।